الله تعالى تجد هو معكم أينما كنتم الله تعالى تو ما تماسا قد آيا ما تماسا قد آيا تو ما جتے بھی ہو جو مجھو دیدار کہو مجھو مشاہدو کہو مجھو قرب پائو مجھو حضور پائو مجھے محبت پائو مجھو عشق پائو مجھے رضا پائو اج اللہ فرمائے تو ایو فرمان کل بھی قائم ہوئے اج بھی قائم ہاں سبانے بھی قائم ہاں اندھائے پچھا دے دے اندھائے پچھا دے دے تونجے اکھن جی اندھائے تونجے اکل شور وارو حجاب تو کہ اللہ کا دور کرے تو جیس تائیں تونجی اے مونجی یا اندھائے پہ دور نہ تین دی یو حجاب دور نہ تین دو یو پردو نہ آٹن دو تیس تائیں آیت جے مفہوم ان آیت جی معنی ان آیت جی مقصد کے تو سمجھی نہ تو سگی